برس عمر صاحب آپ سے اپیل صرف یوتھ سے یہ ہے کہ ہم نے بھائی چارے کو زندہ رکھنا ہے اور جموں کشمیر کی ریاست کو ایک رکھنے کے لیے اپنی قربانیاں دی یاد رکھو جب تک ہم لوگ ایک بات کریں گے کہ نہ کوئی فرق ہوگا ہندو میں مسلمان میں سکھ میں عیسائی میں بودھ میں وہ اوپر والا ہماری مدد کرتا رہے گا اس لیے اس چیز کو تھامے رکھیے گا اسی سے ہم ریاست کو چلا سکیں گے اور اس کو ایمانداری سے میں آپ سے کہتا ہوں اگلی حکومت آپ کی ضرور بنے گی اجازت ہو آج جمعہ ہے آج نماز بھی پڑھنے سے اجازت چاہوں آج تین چار سال سے نیشنل کانفرنس کا برکر دبا تھا آج ان میں لہر آئی ڈاکٹر صاحب نے ہمیں یقین دیا بھائی نیشنل کانفرنس میں جو لیڈر اور ورکر کی دوریاں تھیں وہ آج ختم ہو گئی آج کے بعد جو دوریاں تھیں وہ نیشنل کانفرنس کی ورکر اور لیڈر کے بیچ میں وہ ختم ہوئی ڈاکٹر صاحب نے گارنٹی دی ہمیں تو نیشنل کانفرنس جتنے بھی یہ جہاں جموں کے ہندو مسلم سکھ عیسائی ہیں ہمارا ایکتا بھائی چارے پہ ہم یہ نیشنل کانفرنس آج کے بعد کام کرے گی یہ آپ کو یقین دیتے ہیں غریبوں کے لیے ہمارے 24 گھنٹے دروازے کھلے ہیں آگے بھی کھلے تھے پورے لاک ڈاؤن میں میڈیا والوں کو پتا ہے ہم کس طریقے سے کام کرتے ہیں تو کام کرنے کے لیے نیشنل کانفرنس فاروق صاحب نے آج اجازت دے دی آپ کھل کے کام کرو تو ہم آپ کے ساتھ ہیں تو ہمیں یہی آشیرواد ڈاکٹر فاروق عبداللہ صاحب سے چاہیے تھا وہ ڈاکٹر صاحب نے دے دیا تو نیشنل کانفرنس کو مضبوط کرنے کے لیے آج سے ورکر تیار ہو گیا جی